السلام علیکم، گاڑی ہے بچوں کی، بیٹھ کے چلائیں گے، چھوٹے بچے بالکل، آن ہے، یہ سوئچز نہیں چل رہے ہیں اس کے، مگر یہ اندر کوئی سوئچ خراب ہے تو وہ وائر وائر نکلا ہوا ہوگا تو وہ آپ بنوا بھی سکتے ہیں، ورکنگ میں ہے کنٹینیو پوری، بچے یہاں بیٹھ کے اس کے اوپر چلا سکتے ہیں، تھینک یو.